हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज मंडे है, नवंबर 7। आज की वीडियो में बहुत सारी बातें आपसे करना चाहता हूँ। कनाडा के बारे में, लंदन के बारे में, यूके के बारे में, रशिया के बारे में, एंड आई होप आई हैव एनफ टाइम टू टॉक अबाउट एवरीथिंग। देखिए, दुनिया में बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं कि जहाँ बाहर के लोग आके उस मुल्क को चलाते हैं। दुबई का अगर मैं कहूँ तो वहाँ 73% इमिग्रेंट्स हैं और लोकल सिर्फ 27% है। बाहर से लोग आके चलाते हैं। कनाडा भी ऐसा ही मुल्क है। 60s में कनाडा में बुलवाने के लिए लोगों को टिकट भी दिया जाता था। बड़े बड़े पोस्टर दुनिया भर में लगाते थे कैनेडियन कि भाई इधर आओ। पाकिस्तान में भी लगते थे। उस वक्त कनाडा की आबादी 12 या 13 मिलियन थी और आप देखिए 40-50 साल के अंदर आबादी 36 मिलियन हो गई है, क्योंकि ये सारी दुनिया से लोग लाते हैं। अब जो नए इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने ऐलान किया है कि हमें 500,000 लोग चाहिए, 500,000 कनाडा में, क्योंकि इकॉनमी चलाने के लिए इनको लोगों की ज़रूरत है, इनकम टैक्स की ज़रूरत है, रेवेन्यू की ज़रूरत है, स्किल्ड वर्कर की ज़रूरत है। तो इस पर बात करेंगे कनाडा को क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी। दूसरा ये कि जस्टिन ट्रूडो साहब को दो प्रीमियर बड़ा परेशान कर रहे हैं। नई प्रीमियर जो अल्बर्टा की बनी है वो परेशान कर रही है, उस पर बात करेंगे। और ओंटारियो के मिनिस्टर डग फोर्ड ने जो नॉट विथ स्टैंडिंग क्लॉज की इस्तेमाल की वाली बात की, यानी एजुकेशन वर्कर्स के लिए ट्रूडो साहब नाखुश हैं। और जस्टिन ट्रूडो की बात करें तो उन्होंने इमरान खान पर कातलाना हमले पे जो ट्वीट किया था वो सबसे बेहतर ट्वीट था। हमारे अपने क्राइम मिनिस्टर साहब के ट्वीट से भी बेहतर था, एंड आई हैव लॉट ऑफ रिगार्ड्स फॉर जस्टिन ट्रूडो फॉर इट, कि हक की बात वो करते हैं। उन्होंने, आपने देखा होगा उनका ट्वीट, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्वीट किया था। यूके की बात करें तो जब से ये प्राइम मिनिस्टर हमारे बने हैं, साउथ एशियन साहब यानी ऋषि साहब, उनकी बेगम, जिनकी वजह से वो मालदार हुए हैं, उनकी बेगम को 11.5 मिलियन पाउंड डिविडेंड्स मिलते हैं उस कंपनी से जो उनके बाप की है और वो ओन करती हैं और जो रशिया में ऑपरेट करती है। तो अब इंग्लैंड तो, जब से रशिया ने हमला किया था यूक्रेन पे, इंग्लैंड तो बिल्कुल फोर फ्रंट में आके मुखालफत कर रहा है, सेंक्शन लगाएं। तो ये कैसे हो सकता है कि ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर की रेवेन्यू जो है रशिया से है, उस पर ही बात करना चाहूँगा अगर वक्त मिला तो। अब असल मौजू की तरफ आता हूँ कि पाकिस्तान में, जैसा कि आप सब जानते हैं, जब से इमरान खान साहब पे कातलाना हमला हुआ है पाकिस्तान हिल गया है। पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हो रहा है। पीटीआई वर्कर्स और आम पाकिस्तानी सड़कों पर निकल आए। उन्होंने बेसिकली पाकिस्तान बंद कर दिया है और अब जो है वो रावलपिंडी के रास्ते इस्लामाबाद को बंद करना चाहते हैं। और देखिए, कातलाना हमला इमरान खान पे 4 दिन पहले हुआ। 4 दिन में कातलाना हमले की ऐसे शख्स की जो मकबूल तरीन लीडर है, सबसे बड़ी पार्टी का लीडर है, साबिक वज़ीर आज़म है, वो अपनी बेचारा एफआईआर दर्ज नहीं कर सक रहा है। अब देखिए, एफआईआर क्या होता है? फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट। जब भी कोई इंसिडेंट होता है एफआईआर मिनटों में कट जाती है, इसलिए कि वहीं से तो सारी चीज़ें शुरू होती हैं। 4 दिन से उनकी एफआईआर नहीं काटी जा सकी। इसलिए नहीं काटी जा सकी कि उसमें जो नाम इमरान खान साहब ने नामजद किए थे, ये तो सब जानते थे कि उन पर कातलाना हमला होगा, वो खुद भी जानते थे और 12 कह चुके थे। लेकिन उन्होंने जो बार बार कहा था कि मैंने वीडियो बना ली है, 4 लोग मुझे कत्ल करना चाहते हैं, 4 के अलावा उन्होंने 3 नाम और दिए जो वो चाहते हैं कि उनकी एफआईआर में दर्ज हो, जिसमें सबसे पहला नाम है राना सनाउल्लाह, दूसरा नाम है शहबाज शरीफ और तीसरा नाम है मेजर जनरल फैसल। अब फैसल कौन है? मजबूत फौजी आदमी। ये फैसल वो है जिसने आज़म सौती को नंगा करके बेइज्जत किया और वीडियो बनाई और बकौल आज़म सौती के हंस के मजाक भी उड़ाया। 75 साल सेनेटर, वो बेचारा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में रो रहा था, क्योंकि देखिए, इज़्ज़त से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती। अब ये जो नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, इनको तो इज़्ज़त की वैल्यू पता ही नहीं ना। इनकी तो देखिए, उसने जाके नवाज़ शरीफ के बेटे के बाहर वो चौक से लिख दिया लंदन में जाके, उन्होंने मिटा दिया, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। शहबाज शरीफ वॉक पे जाता है, चोर चोर के नारे लगते हैं, इसहाक डार, मरियम को दुनिया भर की गालियाँ और बद्दुआएँ मिलती हैं, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए कि इनका गंदा खून है। आप देखिए इनकी नस्ल कहाँ से चली। मैं 12 बता चुका हूँ कि नवाज़ शरीफ के परदादा नाचने गाने वालियों की गलियों में हार फूल बेचा करते थे। अब उनकी ये औलाद है,
تو اب ان میں کہاں سے شرافت آئے گی؟ تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اعظم سواتی عزت دار آدمی، تہجد گزار آدمی، اس کی بیوی تہجد گزار، آپ اس کی ننگی ویڈیو چلا دیں گے تو بیچارہ کیسے سوئے گا؟ وہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر میں مسلمان نہیں ہوتا تو میں خودکشی کر لیتا، اور ابھی تک اس کو انصاف نہیں ملا. اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کہ سواتی صاحب جب تک انکوائری نہیں ہوتی ہے ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتے. اور جو عمران خان کے ایف آئی آر کی بات ہے، عمران خان صاحب نے اس پہ سٹینڈ لیا، درخواست کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے اور دنیا بھر کے لوگوں سے. تو چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ اس سے پہلے کہ ہم از خود نوٹس لیں، میں آرڈر دیتا ہوں کہ 24 گھنٹے کے اندر ایف آئی آر کاٹ دی جائے. اب ایف آئی آر جو ہے کاٹ دی گئی، لیکن اس میں ان تینوں کے نام نہیں ہیں جو عمران خان صاحب نے تجویز کیے تھے. اب جس شخص پہ قاتلانہ حملہ ہوا ہے اور جس پہ ان کو شک ہے، اگر ان کا ہی نام ایف آئی آر میں نہیں ہوگا تو اس ایف آئی آر کا کیا فائدہ؟ تو فواد چودھری نے کہا ہمیں ایسی ایف آئی آر کا کوئی فائدہ نہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کل یعنی ٹیوزڈے کو اس پر نوٹس لیتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ وہ سماعت کر رہے تھے عمران خان کے مقدمے پہ، اور انہوں نے عمران خان صاحب کے وکیل سے پوچھا تھا کہ بھائی ایف آئی آر کٹ گئی، تو انہوں نے بتایا کہ نہیں، میرا خیال ہے اب تک نہیں کٹی. تو چیف جسٹس نے کہا تھا کہ جتنی دیر ہوگی ایف آئی آر میں شواہد مٹا دیے جائیں گے اور پھر عدالت کے لیے فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا. اب دیکھیے حکومت کیا کر رہی ہے، وہ ہر اونچا ہتھ کنڈا استعمال کر رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان صاحب کو ریس سے آؤٹ کیا جائے. ضمنی انتخابات میں 75% پی ٹی آئی نے سیٹیں جیت لی. یہ تماچا تھا نون لیگ پر، کیونکہ نون لیگ کی حکومت جو ہے نہ پنجاب میں ہے، نہ سندھ میں ہے، نہ سرحد میں ہے، کے پی کے میں ہے، نہ گلگت میں ہے، نہ آزاد کشمیر میں. ان کی حکومت اسلام آباد میں. اب وہ ایک چھوٹی سی پارٹی ہو گئی ہے نون لیگ اگر دیکھا جائے تو، اور گنڈا پارٹی ہے. ان کے پاس گلو بٹ جیسے لوگ ہیں جو گنڈا گردی کرتے ہیں. اب دیکھیں جس شخص نے عمران خان صاحب کو قتل کرنے کی کوشش کی، اس نے 2-3 دفعہ اپنا بیان بدلا. اول تو وہ شخص دیکھنے سے آپ دیکھ سکتے ہیں غریب سا بندہ ہے، پھٹا ہوا بنیان پہن کے وہ انٹرویو دے رہا ہے. اور وہ شخص جو ہے 5 لاکھ کی گن کیسے خرید کے لائے گا؟ اس کا مطلب ہے اس کو پلانٹ کیا گیا تھا. اور وہ کہتا ہے جی عمران خان صاحب جو ہے وہ جو ہے گمراہ کر رہے ہیں قوم کو. اب یہ لفظ رانا ثناء اللہ کی زبان ہے، یہ خواجہ آصف کی زبان ہے، اور اس شخص کو ڈیفینیٹ اسکرپٹ لکھ کے دیا گیا تھا کہ یہ بولنا ہے. اور اس نے پہلے کہا کہ جی میں نے دیکھا کہ وہ اذان ہو رہی تھی اور کنٹینر پہ گانے بج رہے تھے، مجھے غصہ آ گیا. دوسرے بیان میں کہتا ہے میں نے لاہور سے ارادہ کر لیا تھا. تو اس آدمی کا کوئی دین ایمان نہیں ہے، وہ تو کرائے کا قاتل ہے، اور اس کو یقیناً لالچ والچ دیا گیا ہے. اچھا اب رہ گئی بات کہ پاکستان میں مذہب کے نام پہ کسی کو بھی گزن پہنچانا، نقصان پہنچانا، قتل کر دینا قابل قبول ہے. عوام قبول کر لیتی ہے کہ بھائی اس نے یہ کیا وہ کیا مذہب کے نام پہ. اور مذہب کے نام پہ سلمان تاثیر کا بھی قتل ہوا تھا جو لاہور کے گورنر تھے. اور اسی فارمیٹ پہ یہ عمران خان صاحب کو بھی فریم کر رہے ہیں. اب عمران خان کون ہے؟ عمران خان وہ ہے جو یو این او میں جا کے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کی بات کرتا ہے. وہ جا کے کعبۃ اللہ میں در توبہ پہ بیٹھ کے روتا ہے کہ اللہ پاک میرا ملک، میرا پاکستان ترقی کرے. وہ ختم رسالت، ختم نبوت کا پروٹیکٹر ہے. اس سے زیادہ مذہبی تو فضل الرحمان یا کوئی بھی پاکستان کا اس وقت دینی عالم نہیں ہے. اور وہ اتنا اس کی اسٹڈی اچھی ہے دین کے بارے میں کہ پرفیکشن ہے اس کو. وہ جو کوٹیشن دیتا ہے قرآن سے اور دوسری جگہوں سے، اور جو شخص ایاک نعبد و ایاک نستعین کر کے ہر تقریر شروع کرے، لا الہ الا اللہ پہ یقین کرے، اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی بھی طریقے سے مذہب کی توہین کر سکتا ہے، یہ تو ماننے والی بات نہیں ہے. لیکن کیونکہ جو یہ مذہب کا کارڈ ہے یہ یوز کر کے یو کین گیٹ اوے ود مرڈر، تو اسی لیے حکومت نے کہا کہ بھائی کسی بھی طریقے سے عمران خان کو مذہبی کارڈ استعمال کر کے رستے سے ہٹایا جائے. کیونکہ سیاسی طور پہ تو عمران خان کو وہ ہٹا نہیں سکتے. ان کو پتہ ہے کہ پورا پاکستان اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، اور آج اگر الیکشن ہو جائیں گے تو عمران خان 2/3 تو دور کی بات ہے، وہ تو نون لیگ اور پی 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 کو ختم کر دے گا. اس وقت تو یاد ہوئی ہے لوگوں کی کہ وہ ان کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے، اور شکل بھی کیسے دیکھیں. 7 مہینوں میں جو تباہی ملک پہ آئی ہے، اور اس سب کا ذمہ دار سب کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا، کہ جنرل باجوہ ہے. سارا گند یہ جنرل باجوہ نے ڈالا ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ وہ ریٹائر ہو رہا ہے 15 دن بعد. مجھے نہیں پتا وہ ریٹائر ہوگا کہ نہیں، کیونکہ ابھی تک کسی فوج کے چیف کا اناؤنس نہیں ہوا. اور سارا جھگڑا عمران خان کا اور یہ جو موجودہ کرائم منسٹر کی گورنمنٹ ہے اس کا اگر لب لباب دیکھیں تو سارا جھگڑا یہ ہے کہ نیا چیف کون اپوائنٹ کرے گا، آئی ایس آئی کا چیف کون ہوگا. عمران خان کا تھوڑی لینینسی جنرل فیض حمید کی طرف ہے، جو پہلے آئی ایس آئی کے چیف تھے اور اچھے انسان ہیں، سب انہیں جانتے ہیں. اور وہ عمران خان کہہ چکا ہے کہ میں نے تو اپنی رائے دی ہے، اور اگر یہ نہیں کرنا چاہتے آپ، جو موسٹ سینئر ہے
اس کو آپ بنا دیجئے فوج کا چیف. تو پاکستان میں اس وقت صرف 2 جنرل ہیں, لوگ نہیں جانتے. لیفٹیننٹ جنرل کو بھی جنرل کہتے ہیں, ایک مرزا صاحب ہیں اور ایک جنرل باجوہ ہیں. تو اگر سینیورٹی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو مرزا صاحب کو چیف بننا چاہیے, ان کو چیف بنا دیا جائے تو سارا یہ جھگڑے ختم ہو جائے گا.